अस्सलाम वालेकुम जी, अकील ऑनलाइन से अकील हाजिर हूँ आपके सामने। भाईजान कदरदान, आज आपका भाई मौजूद है मेरे टीचर के साथ, मोहसिन खान ब्लॉग से मोहसिन खान साहब के साथ मैं मौजूद हूँ। इनसे बड़े दिनों से मुलाकात करना चाह रहा था, बड़ी गपशप मैंने इनसे करनी थी, सवालात कुछ पूछने थे आजकल के मुतालिक, ख़ास तौर पे एजुकेशन से मुतालिक। कुछ 2-3 सवाल आजकल ट्रेंड करे थे ट्विटर पे, बड़ी अजीब सी ट्रेंडिंग थी, उसके बारे में मैंने बात करनी थी मोहसिन साहब से, क्योंकि मैं कोई भी ऐसा सवाल होता है, कोई भी बात होती है, मैं इनसे सबसे पहले और इन्हीं से ही पूछता हूँ, क्योंकि इनका जो जवाब होता है वो बिल्कुल न्यूट्रल होता है। हो सकता है कुछ सीखने को मुझे मिले, कुछ सीखने को आपको ही मिले। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस यूनिक व्लॉग को। तो मोहसिन साहब कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आपने कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैंने आपसे शॉर्ट से टाइम में 2 से 3 सवालात पूछने हैं जो आजकल ट्रेंडिंग में चल रहे थे, ट्विटर पे ट्रेंड कर रहे थे। आपने भी ट्रेंड देखा होगा कि शफ़क़त तेरे जा निसार बेशुमार बेशुमार। जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक तेरा नाम रहेगा, जब तक जिंदाबाद। तो सर ये क्या था? मतलब जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना कॉलेज या अपना स्कूल बंद होने की खुशी में इतना खुश थे कि उसके हवाले से नारे लगाए जा रहे थे शफ़क़त महमूद साहब के, जो हमारे वज़ीर तालीम हैं, और कहा जा रहा था उन्होंने बड़ा अच्छा इकदाम किया है, छुट्टियाँ दे दी हैं, कॉलेज बंद हो गए हैं, जो फ़ीसेस हैं उनकी खैर है, उनके बाप हैं और कमा लेंगे, पैसा और ज़ाया कर देंगे। तो ज़रा बताइए ये क्या था? असल में बात इस तरह, अगर न्यूट्रली बात करूँ ना, तो ये है कि जो बच्चे हैं, सबसे पहले ये है कि उन्हें तालीम का एहसास नहीं है कि तालीम है क्या, या तालीम अगर हम हासिल कर रहे हैं तो किस पर्पज़ के लिए कर रहे हैं। ठीक है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि जो पेरेंट्स हैं हमारे, वो भी खुश हैं, बच्चों को लेके पिकनिक कर रहे हैं, ठीक है ना, छुट्टियों को सेलिब्रेट कर हाँ, रहे हैं। ये बड़ा अलमिया है। हुकूमत ने छुट्टियाँ इसलिए दी हैं कि आप लोग घरों में रहें, बगैर ज़रूरत बाहर ना जाएं, और यहाँ पे हुआ ये है कि कॉलेज स्कूल बंद हुए हैं और माँ बाप बच्चों को लेके मरी घूमने के लिए चले गए हैं। तो ये इस पे मतलब क्या जी, चाहेंगे, हमारी ज़रूर सोसाइटी का ज़रूर। इसमें फेलियर है, या ओवरऑल सिर्फ बच्चों की गलती नहीं है, उनके माँ बाप की गलती है, या ये क्या है? ये एक ओवरऑल इंटरनेशनल ही एक मुहिम है। तो इसमें ये कहना चाहूँगा कि सबसे पहले कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक फरमाया था, अगर एक पढ़ी लिखी माँ होती है तो वो अपने मुआशरे की जो कफालत है वो अच्छी तरीके से करती है। ठीक है। और एक नेपोलियन एक फ़िलासफ़र था, उसने कहा था कि अगर आप एक मुझे पढ़ी लिखी माँ दे दो तो मैं तुझे पूरा पढ़ा लिखा माशरा दूंगा। क्या बात हमारे है। यहाँ जो सिस्टम में ज़्यादातर ये है कि मोस्टली जो पेरेंट्स हैं, वालिदैन हैं, वो अनपढ़ हैं। उन्हें भी एजुकेशन को अंदाज़ा नहीं है कि एजुकेशन हमारे बच्चों के लिए कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, और वो नई नस्ल का जो कंपैरिजन हम कैसे कर सकते हैं, ये जो आने वाली टेक्नोलॉजी है, तो इस टेक्नोलॉजी को हम फेस कैसे कर सकते हैं। तो इस बात का वालिदैन को भी अंदाज़ा नहीं है कि एजुकेशन, बच्चों के अटेंडेंस यकीनी होना उनका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरी बात रही बच्चों की, जहाँ कहा जाता है कि बच्चों को एहसास नहीं है, बच्चे खुश हो रहे हैं, तो उसका जो फैक्टर है, मैं कहूँगा कुछ हमारी गवर्नमेंट भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, कुछ हमारे कॉलेजेस, ठीक है, जो हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं, वो भी, चूँकि उन्होंने एजुकेशन को एक ऐसे वे से पेश कर रहे हैं कि बच्चे उसमें बोरियत फील करते हैं, बच्चे बोर हो जाते हैं। हमारे जो एजुकेशनल सिनेरियो चल रहा है, कैसे, मतलब उस चार दीवारी में बोर हो जाते हैं, रोज़ उसी यूनिफॉर्म में, उसी स्कूल में आना, उसी कॉलेज में आना, उन्हीं चीज़ पे बैठना, उस चीज़ से बोर हो जाते हैं, ये कहना चाह रहे हैं आप? बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि हमारे एजुकेशनल सेक्टर में कुछ चेंज आना चाहिए। वो कहते हैं ना कि चेंज इज़ द लॉ ऑफ लाइफ, ठीक है ना। ये तगैर का जो सिस्टम है ना, ये होना चाहिए कि हमें, अब हम उन्हीं उसी दौर में रह रहे हैं अभी भी। उस वक्त जैसे कि वाइट बोर्ड हम यूज़ करते थे, अभी भी कुछ गांव जो ऐसे हैं, अब जाएँ कि ब्लैक बोर्ड चल रहा है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, सकाफत है, होनी चाहिए, लेकिन बच्चों को जो मॉडर्निटी है उसके साथ हमें चलना चाहिए। बच्चों को कुछ न्यू एक्टिविटीज़ लानी चाहिए जिसमें बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो। सिलेबस में भी? सिलेबस में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ पैदा करें ताकि बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो। जो ऑनलाइन क्लासेस आजकल हो रही हैं, ऑनलाइन क्लास हो रही होती है, अब टीचर बेचारे वो किसी तरीके से मैनेज कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों को मोबाइल यूज़ करना नहीं आता, लैपटॉप यूज़ करना आजकल भी नहीं आता। बच्चे तो फिर भी एडवांस हैं, आजकल पैदा हुए हैं, उन्हें तो पता है टेक्नोलॉजी का। लेकिन वो तमाम लोग जो आज से 20 साल 30 साल पहले जनरेशन जो है हमारे टीचर्स लोग की, उन लोग को मोबाइल इस्तेमाल करना या लैपटॉप उस तरीके से इस्तेमाल करना नहीं आता। वो फिर भी किसी तरीके से मैनेज अगर कर लेते हैं, उनकी ऑनलाइन क्लास चल रही है, वो कहना चाह रहे हैं, कोई लेक्चर देना चाह रहे हैं, अपने स्टूडेंट्स को कुछ समझाना चाह रहे हैं, साथ ही गली में से आवाज़ आएगी, गरम आंडे, छली मसाले वाली, गोलगप्पे करा रहे हैं इस तरीके की जो स्लैंग्स हमारी गलियों में यूज़ होते हैं, छाबड़ी वाले जो आते हैं, उस चीज़ को आप क्या क्या समझते हैं? या ये जो ऑनलाइन क्लासेस का जो ओवरऑल इम्पैक्ट है, वो हमारी तालीम पे पॉजिटिव है या नेगेटिव है? उस टीचर बेचारे का मजाक नहीं बन जाता सारी ज़िंदगी के लिए? आप भी प्रैक्टिकली एक टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, आपको पता होगा इस चीज़ को, शायद आपने भी फेस किया हो, उनका तो ज़िंदगी भर का मजाक बन जाएगा। तो इस चीज़ को अगर आप थोड़ा सा नज़रसानी करें इस पे। ज़बरदस्त अकील भाई, असल में मैं क्या बोलूँ, ज़्यादा तो आपने ही कह दिया है कि एक के टाइम पर आपने बहुत ज़्यादा सवालात पूछे हैं, और कुछ ऐसे सवालात थे जिनका जवाब आपके सवालात में ही छुपा हुआ था।
جیسا کہ بھی آپ نے کہا کہ آن لائن سسٹم جو بچے آگاہی نہیں رکھتے موبائل کے یا پیرنٹس بھی نہیں ہے وہ پھر بھی جانے انجانے میں وہ کلاسز لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا مین چیز یہ ہے کہ وہ ضرورت ہے، تو وہ جیسا کہا جاتا ہے نا کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے، تو ایجاد کی نہیں، اعجاز کی ماں ہے میرا دوست ہے اچھا چلے تھینک یو، تو خیر یہ ہے کہ مدر از مدر جس کی بھی ماں ہے چلو رسپیکٹیبل ہے، جی تو اس وجہ سے ضرورت جب بندے کو پڑتی ہے تو کسی نہ کسی طرح ہم اپنے حالات کو اپنے مطابق بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، سچویشن کے مطابق بنا لیتے ہیں، لیکن رہی بات آپ نے کہا کہ جو رزلٹ ہے جو امپیکٹ ہے وہ پازیٹیو ہے یا نہیں ہے، یا سیٹسفیکٹری ہے یا نہیں ہے، تو اس کے حوالے سے میں یہ کہوں گا، یہ ایک نیوٹرلی میری رائے ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں یہ جسٹ ایک مشہور شعر تھا کہ دل بلانے کو خیال اچھا ہے غالب، ٹھیک ہے، تو غالب کے اس شعر سے میں آگے بات کو لے کر چلوں گا، یہ ایک صرف یہ ہے کہ دل بلانا ہے کہ ہم نے کلاسز لے رہے ہیں، بچے کلاسز لے رہے ہیں، ماں باپ بھی دل بلا رہے ہیں، اور دوسرے جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں وہ بھی کیا کریں، وہ بس سلیبس کور کریں، تعلیم دینے کی کوشش کریں، بیسیکلی یہ ہے یعنی کہ وہ تعلیم دی نہیں جا رہی۔ اچھا سر، ماشاءاللہ آپ نے اتنی ساری باتیں ہم سے کر دی ہیں اتنے شارٹ سے ٹائم میں، اتنا کچھ سیکھنے کو مجھے مل گیا ہے، ویورز کو بھی ملا ہوگا۔ ایک لائن میں آپ اس تمام سینیریو کو کلوز کرنا چاہیں تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں، جو آج کل آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں، یا جو ٹیچرز کا، اسٹوڈنٹس کا اور پیرنٹس کا جو آج کل رویہ چل رہا ہے، اس کے بارے میں کچھ آپ ون لائنر کچھ شارٹ سی بتائیں گے؟ جی کہ بالکل، اسے ایک لائن میں بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ کتابیں تو پڑھائی جا رہی ہیں لیکن تعلیم نہیں دی جا رہی، کیا کتابیں بس بات ہے، یہ تو المیہ ہوا ہمارے معاشرے کا۔ بالکل ایسا ہی ہے، کتابیں پڑھائی جا رہی ہیں اور بچوں کو صرف سلیبس کور کروایا جا رہا ہے، جو ایک تعلیم کا پرپز ہے وہ ادا نہیں ہو رہا۔ اچھا سر، ایک اور سوال تھا کہ ٹیچر تو بہت پریپیئر ہو کے آ رہے ہیں، اپنے جو لیکچرز ہیں وہ تیار کرتے ہیں، اپنے آن لائن سیٹ اپ تیار کرتے ہیں، اگر ان کو پتہ بھی ہے کیسے کرنا ہے، نہیں بھی پتہ پھر بھی کسی طریقے سے مینیج کر رہے ہیں۔ بچوں کی کیا سچویشن ہوتی ہے؟ بچے، کیونکہ میرا بالکل بھی ایکسپیرینس نہیں ہے آن لائن کلاس لینے کا یا دینے کا، تو میرے لیے بڑا یہ ایک نئی سی چیز ہوگی کہ مجھے آپ بتائیں کہ جو آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں آج کل، بچوں کا اس میں کیا رویہ ہوتا ہے؟ بیسیکلی اس وہ تو طرح میرے خیال کہ سے رضائی میں یا ہیٹر سیکتے سیکتے کلاس لیتے ہوں گے شاید۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ نے جواب خود ہی دے دیا ہے، ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے کہ مختلف جو ہے نا بچے ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، کچھ بچے تو ناشتہ کیے بغیر ہی کلاسز لے رہے ہیں، کچھ ساتھ ساتھ ناشتہ کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ ان کی جو ٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ ہو رہی ہے، لرننگ اتنی نہیں ہو رہی، جسٹ سیٹسفیکشن کے لیے جو ٹیچرز کی وہ زوم میٹنگ میں حصہ بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ٹیچرز کو شو کرنے کے لیے وہ کلاس اٹینڈ کریں جبکہ وہ باقی گھر کی ایکٹیویٹیز میں مصروف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ٹیچرز بھی ہیں، کچھ لوگ تو کالجز میں مطلب اپنی کلاسز کنڈکٹ کریں، اور کچھ ٹیچر جو ہیں وہ اپنے گھروں سے ہی نا زوم میٹنگ یا واٹس ایپ یا جو بھی مطلب آن لائن اپلیکیشن یوز کر رہے ہیں اس سے وہ لیکچر دے رہے ہیں، لیکن سیٹسفیکٹری نہیں ہے، بچے بھی بچے اس کو انجوائے کریں، ایز اے فن لے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، بچے اس کو سیریس نہیں لے رہے، ایز اے فن، اسپیشلی اگر میں وائس کی بات کروں تو وائس تو بالکل اسی ایز اے فن لے رہے ہیں، اگر اٹینڈنس کلاس میں 100% ہے تو آن لائن میں جو اٹینڈنس ہے وہ تقریباً 10 to 20% ہوتی ہے، اور گرلس کی آ جائے تو وہ 50% اٹینڈنس ہوگی، تو باقی لرننگ کی بات جو ہے وہ لرننگ اگر ہے تو 100 میں سے 5% لرننگ ہو رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کا حل آپ کیا چاہیں گے ویڈیو کے اینڈ میں؟ اگر صرف آپ اس کے سولوشن کے بارے میں بات کریں، جو آپ نے کرٹیسزم پہ بات کی ہے آن لائن کلاسز کی یا بچوں کی، اس کی اگر آپ سولوشن کی بات کریں کہ کیا ہو سکتا ہے آپ کے ایکسپیرینس کے مطابق؟ بیسیکلی ہم نے چلنا تو ہے، اگر ہم سب میں، بچوں میں، ٹیچرز میں، پیرنٹس میں اگر احساس ذمہ پیدا ہو جائے تو ہم اس سچویشن سے نپٹ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر جیسے حالات ہیں، لوگ مر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اکثر ہم میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ دن بدن لوگ مر رہے ہیں، ہر ملک میں ایسا ہو رہا ہے، تو ہم کوشش کریں کہ ایس او پیز کو فالو کریں، اور اگر ہم ایس او پیز کو فالو کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ سچویشن پہ کنٹرول ہم کر سکتے ہیں۔ ایجوکیشن ایک ہماری بہت بڑی ضرورت ہے اور فرض بھی ہے، اسلام میں ہم پر یہ مرد اور عورت پر فرض قرار دیا گیا ہے، تو یہ ہے تو لازمی چیز، ہم نے چھوڑ تو نہیں سکتے ہم نے اسے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں چلنا پڑے گا، ہمیں بھی، چونکہ ویسے بھی ایک ٹیکنالوجی کا آن لائن کا زمانہ ہے، تو کوشش کریں اس آن لائن سسٹم کو بیٹر بنائیں، ٹھیک ہے، مزید بہتر بنائیں، اور جو بچے ہیں، والدین اور جو ٹیچرز ہیں، حضرات ہیں، وہ مل کر بچوں کو سیریس کریں، انہیں اپنی جو منزل ہے، مقاصد ہیں، ان پر روشنی ڈالے جائیں۔ میں کہتا ہوں کچھ سرمنز کنڈکٹ کر کے یا آن لائن کچھ لیکچر کریں، ٹیچرز اکثر لیکچر دیتے ہیں سلیبس کے حوالے سے، میں کہتا ہوں کچھ مورل لیکچر بھی دیں، ایتھکس پہ لیکچر، کچھ ٹیچر اپنے ایتھکس پہ لیکچر دیں بچوں کو، یہ جو ایتھکس ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے ساتھ ذمہ کیا ہے، وعدہ کیا ہے، اگر ہم وعدہ کرتے ہیں، وعدہ توڑ دیتے ہیں، اس کا کیا مطلب اینڈ پہ ہمارے لیے نقصان ہے، اخلاقیات ان میں پیدا ہونے اخلاقیات چاہیے، بچوں میں اخلاقیات پیدا ایز اے معاشرہ ہمارا جو معاشرہ پازیٹیو وے میں جائے گا۔ فرسٹ آف آل میں کہنا یہ چاہوں گا کہ بچوں کو ایک اچھا شہری بنایا جائے،
گڈ سٹیزن بنایا جائے، یعنی انہیں ان کی ذمہ داریوں کو احساس ہو کہ میری ذمہ داریاں ایجوکیشن سے ہٹ کر، بالکل تو پھر یہ کہ سلیبس کی طرف لانا چاہیے، لیکن زیادہ تر ہمارا فوکس ہوتا ہے سلیبس بچوں کو کور کروانا ہے۔ بہت شکریہ محسن صاحب، ایز آلویز آپ نے انسپائر کیا ہے۔ جی جگرو، فی الوقت کے لیے ویڈیو میں یہی کچھ ہی تھا، ولاگ میں یہی کچھ تھا۔ محسن صاحب سے میں نے بات چیت کرنی تھی اور ایز آلویز میں ان سے انسپائر ہوتا ہوں، آج کی ویڈیو میں بھی انسپائر ہوا ہوں۔ تھینک یو سو مچ محسن صاحب، آپ کا، آپ نے وقت دیا اپنا۔ ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، سیف رہیے گا، SOP کا خیال رکھیے گا، بلا ضرورت گھر سے باہر مت نکلیے۔ اللہ حافظ۔